Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम नाज़रीन व सामीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मौजूद नाज़रीन इकराम, जैसा कि आपके इल्म में है कि हमारी सिलसिलावार गुफ्तगू जन्नत में ले जाने वाले आमाल चल रही है, और इस सिलसिला में आज हम मज़ीद अहादीस मुबारका का मुताला करेंगे। तो अहबाब ज़ी वक़ार ज़रा मोहब्बत से, शौक़ से समाअत फरमाइए और अल्लाह के हुज़ूर ये तौफ़ीक भी तलब कीजिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन अहादीस को सुनने के बाद, मुताला करने के बाद कमा हक़्क़ुहु अमल पैरा होने की तौफ़ीक मरहमत फरमाए। आमीन बेजाहे सय्यिदुल मुरसलीन। नाज़रीन इकराम, आज के इस वीडियो की पहली हदीस मुबारका समाअत फरमाइए। सही बुखारी की रिवायत है और रावी है हज़रत सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कि करीम आका ने फरमाया, आंखों की बीनाई चले जाने पर सब्र करना। यानी अगर इंसान बूढ़ा हो गया है या उसकी बीनाई कम हो गई है और वो सब्र कर लेता है, ये अल्लाह की आजमाइश समझकर उसकी रजा में वो चुप रहता है, शिकवा नहीं करता, तो फरमाया सिर्फ इस अमल की वजह से भी उसको जन्नत नसीब हो जाती है। करीम आका ने फरमाया, इज़ा इब्तलैतु अब्दी बिहबीबतिही। फरमाया अल्लाह के नबी हुज़ूर अल्लाह फरमाते हैं, और ये हदीस कुदसी है, अल्लाह फरमा रहा है कि जब मैं किसी अपने महबूब बंदे को आजमाता हूं और उसकी प्यारी जो चीजें हैं आंखें में ले लेता हूं, फसबरा, उस पे सब्र करता है, तो फरमाया उसको जन्नत में दाखिला नसीब हो जाता है। मौजूद नाज़रीन इकराम, अगली हदीस पाक समाअत फरमाइए। अगली हदीस पाक सही मुस्लिम की है और रावी है हज़रत सैयदना इमरान बिन हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। हुज़ूर ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत के 70,000 अफराद बगैर हिसाब के जन्नत में दाखिल होंगे। इरशाद फरमाया मेरी उम्मत के 70,000 अफराद ऐसे होंगे जो बिला हिसाबो किताब जन्नत में दाखिल होंगे। सहाबा ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, वो कौन लोग हैं? नाज़रीन इकराम, जरा मोहब्बत से समाअत फरमाइए। कौन लोग होंगे जिनका हिसाब ही नहीं होना, वो जन्नत में चले जाएंगे? ऐसे लोग होंगे जो दम तलब नहीं करते, बदशगुनी नहीं पकड़ते और दाग नहीं लगवाते, बल्कि अपने रब पर तवक्कुल रखते हैं। यानी जो साहिबाने तवक्कुल होंगे, अल्लाह की जात पे तवक्कुल करेंगे, फरमाया वो जन्नत में दाखिल होंगे। नाज़रीन इकराम, जन्नत में ले जाने वाले आमाल, अगली रिवायत समाअत फरमाइए। रावी है सैयदना अबू अयूब अंसारी मेज़बान रसूल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, और रिवायत है सुनन नसाई की। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाह फरमाया, जो शख्स क़यामत दिन इस हाल में आया कि वो अल्लाह ताला की इबादत करता था, उसके साथ शिरक नहीं करता था, नमाज कायम करता था, ज़कात अदा करता था, रमज़ान के रोज़े रखा करता था और कबीरा गुनाहों से बचता था, तो फरमाया वयज्तनिबुल कबाइरा फ़इन्न लहुल जन्नह, तो वो यकीनन जन्नत में दाखिल होगा। अहबाब ज़ी वक़ार, अगली रिवायत समाअत फरमाइए। अगली रिवायत सुनन इब्न माजा की है और रावी है सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। आपने फरमाया, मन सअलल जन्नत सलास मर्रातिन। फरमाया जो शख्स 3 मरतबा जन्नत का सवाल करे तो जन्नत कहती है, ए अल्लाह इसे जन्नत में दाखिल कर दे। सुभान अल्लाह। इन मोमिन अगर 3 बार सवाल कर ले जन्नत का, दुआ में अल्लाह के हुजूर दुआ कर ले, तो फरमाया जन्नत उस बंदे की सिफारिश करती है। सुभान अल्लाह। फिर आगे फरमाया कि जो शख्स सूरह मुल्क की तिलावत का मामूल बना ले,
تو یہ سورہ ملک قیامت والے دن اس بندے کی جنت میں داخلے کی سفارش کرے گی. بہت پیاری سے پاک. اور یہ روایت ہے مستدرک للحاکم کی اور راوی ہیں سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. میرے کریم آقا نے فرمایا قرآن مجید میں ایک ایسی صورت ہے جس کی 23 آیات ہیں، 23. تو فرمایا یعنی سورہ ملک، اس نے اللہ کے ہاں ایک آدمی کی سفارش کی، پس اس کو آگ سے نکلوا کر جنت میں داخل کروا دیا. فَأَخْرَجَتْهُ مِنَ النَّارِ وَأَدْخَلَتْهُ الْجَنَّةِ. یہ سورہ ملک اس بندے کو دوزخ سے نکال کر جنت میں داخل کروا دے گی. سبحان اللہ. پھر آگے فرمایا بیٹیوں کی پرورش کرنے والا، بیٹیوں کو پالنے والا، فرمایا یہ شخص بھی جنت میں جائے گا. یہ روایت کس طرح کریم آقا نے فرمایا ہے، یہ جامع ترمذی کی روایت ہے اور راوی ہے سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ نے فرمایا جس نے 2 لڑکیوں کی پرورش کی، میں اور وہ ان دونوں انگلیوں کی طرح جنت میں داخل ہوں گے. اور راوی کہتے ہیں آپ نے دونوں انگلیوں کے ساتھ اشارہ کیا. سبحان اللہ. پھر باب ذی وقار نوجوانوں کے لیے ذرا قابل غور بات، فرمایا ماں کی خدمت کرنا یہ بھی جنت میں داخلے کا باعث بنے گا. یہ روایت ہے سنن نسائی کی اور راوی ہیں معاویہ بن جاہمہ السلمی. فرماتے ہیں کہ جاہمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو میرے کریم آقا نے فرمایا هل لك من ام، اے جاہمہ کیا تمہاری والدہ زندہ ہے؟ تو انہوں نے عرض کی جی آقا میری والدہ زندہ ہے. تو میرے کریم آقا نے فرمایا فَلْزَمْهَا فَإِنَّ الْجَنَّةَ تَحْتَ رِجْلَيْهَا. اے جاہمہ اپنی والدہ کی خدمت کیا کر. کیوں کہ فرمایا تیری جنت تیری والدہ کے قدموں کے تلے ہے. نوجوان ملت ذرا اپنی ماں کی خدمت کو لازم پکڑ لیجئے. اسی طرح باپ سے حسن سلوک کرنا. آباب ذی وقار ہمارا دین فطرت ہے اور دین متوازن ہے. ماں کی خدمت کا بھی حکم دیا ہے اور باپ کی خدمت کا بھی حکم دیا ہے. حضرت سیدنا ابو دردہ راوی ہیں اور روایت ہے ابن ماجہ کی. اور میرے کریم آقا نے فرمایا باپ جنت کا سب سے بہترین دروازہ ہے. جو باپ ہے یہ جنت اور باپ فرمایا یہ دروازہ ہے. یہ بندہ کھڑا ہے اور یہ جنت ہے، بیچ میں جو دروازہ وہ باپ ہے. اب آگے ذرا بڑے قابل غور الفاظ ہیں. کریم آقا نے فرمایا فَأَدِّ ذَلِكَ الْبَابَ أَوِ احْفَظْهُ. فرمایا اب اے بندے تیری مرضی ہے، چاہے تو اس باب یعنی اس دروازے کی حفاظت کر لے یا اس کو گرا دے، ضائع کر دے. احباب ذی وقار اگلی روایت محبت سماعت فرمائیے. فرمایا نابالغ بچوں کی وفات پر صبر کرنے والا شخص وہ بھی جنت میں جائے گا. اگر کسی کے بچے ہوں پیدا ہوئے وفات پا گئے، نابالغ ابھی بالغ نہیں ہوئے تھے، 5 سال کے 6 سال کے 10 سال کے یعنی سن بلوغت سے پہلے بیٹی یا بیٹا فوت ہو جاتے ہیں تو فرمائے اس پر صبر کرتا ہے، اللہ کی رضا میں راضی رہتا ہے، تو فرمائے یہ عمل بھی بندے کو جنت میں لے جاتا ہے. یہ روایت صحیح بخاری کی ہے، راوی ہے سیدنا انس بن مالک. میرے کریم آقا فرمایا جس مسلمان کے بھی 3 نابالغ بچے مر جائیں تو اللہ تعالیٰ ان بچوں پر اپنے فضل و رحمت کی وجہ سے اسے جنت میں داخل فرما دیں گے. فرمایا الا ادخلہ اللہ الجنت. آخری حدیث پاک محبت سے سماعت فرمائیے. فرمایا کثرت سے استغفار کرنا. جو مومن جو مسلمان زندگی میں کثرت سے استغفار کرتا ہے، فرمایا یہ وہ ایک عمل ہے جس کے نامہ اعمال میں زیادہ سے زیادہ استغفار، نماز پنجگانہ اور فرائض کے علاوہ یہ فرائض جو ہمارے اوپر ہیں
ان کے علاوہ جو کثرت سے استغفار کرتا ہے، فرمایا وہ یہ عمل بھی بندے کو جنت میں لے جائے گا۔ کس طرح فرمایا؟ ذرا محبت سے سماعت فرمائیے۔ یہ روایت سنن ابن ماجہ کی ہے، راوی ہے حضرت سیدنا عبداللہ بن بسر۔ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم طوبى لمن وجد فی صحیفته استغفارا کثیرا، فرمایا اس شخص کے لیے جنت کی خوشخبری ہے جس کے نامہ اعمال میں کثرت سے استغفار پایا گیا۔ تو اب ذی وقار یہ وہ چند احادیث میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں۔ تو اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہمیں ان احادیث سے مبارکہ پر کما حق ہو عمل پیرا ہونے کی توفیق مرحمت فرمائے، تاکہ ہم بھی ان خوش نصیب جنتیوں میں شامل ہو جائیں کہ جن کو اللہ رب العزت جنت عطا فرمائے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔